أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا أبي القاسم وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صلوات بھیجنے ہیں ہم ارشاد اقدس ہے جناب رب العزت ہے، کیا انسانوں ہم نے تم کو مرد و عورت کے ذریعے خلق کیا ہے، اور تمہارے اندر مختلف شعبے اور قبیلے قرار دیے، یعنی ڈیفرنٹ سیٹس اینڈ ٹرائبس، یہ اس لیے بنائے کہ تم پہچانے جاؤ. یقیناً اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ مکرم، سب سے زیادہ محترم، سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہو. اللہ، یقیناً اللہ ہر چیز کا جاننے والا ہے اور ہر چیز سے باخبر. عزیزان گرامی، سلسلہ بیان ذہن عالی میں ہوگا، ہمارے آپ کے درمیان جو موضوع زیر بحث ہے وہ ہے اسلام اور انسانیت، کہ اسلام نے انسانیت کی کیا تعلیم دی ہے، اور اسلام اسی لیے آیا ہے کہ انسان انسان رہے، درندہ نہ ہو جائے. اس کی ذات سے اس کے بھائیوں کو، اس کے پڑوسیوں کو، اس کے شہر والوں کو، اس کے ملک والوں کو، اس کی دنیا والوں کو فائدے پہنچیں، اس کی ذات سے کسی کو نقصان نہ پہنچنے پائے، اس کی وجہ سے کسی کو ایذا نہ ہو، اس کی وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو. یہ اسلام کی تعلیم ہے، اور اگر آپ قرآن مجید کا غور سے مطالعہ کریں گے تو آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ قرآن نے ہر قدم کے اوپر انسان کو انسان بننے کی، انسان کو انسان رہنے کی تعلیم دی، اور اسی انسان کے واسطے یہ مدرسہ کھولا گیا جس مدرسے کا نام دین ہے، جس مدرسے کا نام مذہب ہے. اور اس مدرسے کے اندر جو استاد بھیجے گئے، جو مدرس بھیجے گئے، جو پڑھانے والے بھیجے گئے، ان استادوں اور مدرسوں اور پڑھانے والوں کو ہم نبی یا امام کے نام پہ یاد کرتے ہیں. نبی یا امام وہ لوگ ہیں، رہبر وہ لوگ ہیں جو اس دنیا میں اس لیے آئے کہ انسان کو انسان بنائے، اس کی سیرت، اس کا کردار، اس کا اخلاق، اس کے مزاج کو درست کریں. مگر مذہبوں کی تاریخ یہ ہے کہ ہمیشہ کچھ مطلب پرست لوگوں نے، کچھ دنیا دار لوگوں نے، کچھ طاقتور لوگوں نے،
مذہب کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنے کے لیے مذہب کے فلسفے کو بدلا اور مذہب کے نظریات کو اپنی فکر کے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کی، جس کے نتیجے میں دنیا میں تباہی آئی اور دنیا میں خرابی پیدا ہوئی۔ میرے دوستو، زندگی اور انسانیت کی اصل پرابلم یہ ہے کہ طاقتور اپنا راج چاہتا ہے، اپنے اوپر کسی اور کا راج نہیں چاہتا۔ طاقتور اپنا راج چاہتا ہے، اپنے اوپر کسی دوسرے کا راج پسند نہیں کرتا۔ یہ ہے زندگی کی اصل پرابلم۔ جتھے والے کمزوروں کو دباتے ہیں، پیسے والے غریبوں کو دباتے ہیں، طاقتور ملک کمزور ملکوں کو دباتے ہیں، طاقتور قبیلے کمزور قبیلوں کو دباتے ہیں۔ انسانوں میں دو صنفیں ہیں، مرد و عورت۔ طاقتور نے ہمیشہ کمزور کو دبا کے رکھا، عورتوں پر جو مظالم ہوئے مردوں کی طرف سے، اس کی بنیاد بھی یہی فلسفہ ہے کہ مرد کے جسم میں طاقت زیادہ تھی، عورت کے جسم میں طاقت کم تھی، لہذا اس نے یہ چاہا کہ وہ عورت کا حکمران بن کے رہے۔ غلام کے پاس طاقت کم تھی، آغا کے پاس طاقت زیادہ تھی، لہذا اس نے غلام کو اپنا تابع بنا کے رکھا۔ کمزور قومیں مجبور ہیں طاقتور قوموں کے ہاں میں ہاں ملانے اور ان کی بات کو ماننے کے لیے۔ یہی مسئلہ دنیا میں کل بھی تھا اور یہی مسئلہ دنیا میں آج بھی ہے۔ مذہب کا مقصد بھی یہی ہے کہ طاقت کے راج کو روکے اور کمزور کو اس کا حق دلائے۔ قانون کا مقصد بھی یہی ہے کہ طاقت کے راج کو روکے اور کمزور کو اس کا حق دلائے۔ دیکھیے، دنیاوی قانون بھی یہی ہے، اور دنیاوی قانون، میں قانون کا ماہر نہیں ہوں مگر کامن سینس کی بات ہے جو آپ سے عرض کر رہا ہوں، کہ قانون کی اسپیڈ بھی یہی ہے کہ کمزور کے اوپر طاقتور زیادتی نہ کرنے پائے۔ آپ کے پاس 99 بیگھا زمین ہے اور میرے پاس 1 بیگھا ہے، میں آپ کے لیے خطرہ نہیں ہوں، اس لیے کہ 1 بیگھے زمین کا مالک 99 بیگھا زمین کے مالک سے کیا ہاتھ ملا کے بات کرے گا، لیکن آپ میرے لیے خطرہ ہیں، اس لیے کہ بار بار آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ 1 بیگھا زمین اگر مجھے مل جائے تو پورے 100 بیگھے کا راؤنڈ فیگر میں چکا جائے گا میرے پاس۔ لہذا میرے اوپر دباؤ ڈالے جا رہے ہیں، میرے اوپر پریشر بنائے جا رہے ہیں، میرے اوپر طاقت استعمال کی جا رہی ہے کہ میں کسی طریقے سے اپنی زمین آپ کے ہاتھ دیکھ کے نکل جاؤں اور یہ زمین جو ہے یہ آپ کو مل جائے۔ قانون بھی اسی لیے آیا ہے کہ اگر میں اپنی زمین نہیں بیچنا چاہتا ہوں تو قانون مجھے پروٹیکشن دے۔ مذہب بھی اسی لیے آیا ہے کہ اگر میں اپنا مال نہیں بیچنا چاہتا ہوں تو مذہب مجھے پروٹیکشن دے۔ عزیزان گرامی، دنیا میں تصادم کی یہی تاریخ ہے، ٹکراؤ کی یہی تاریخ ہے۔ دنیا میں جو آپس میں ایک دوسرے سے جھگڑے ہوئے ہیں اور جو قومیں ٹکرائی ہیں اور جو دنیا میں لڑائیاں ہوئی ہیں، اس کی بھی یہی تاریخ ہے کہ ہم بڑے ہیں کہ تم بڑے ہو، ہم طاقتور ہیں کہ تم طاقتور ہو، ہم زیادہ زوردار ہیں کہ تم زیادہ زوردار ہو۔ اس کے واسطے دنیا میں تصادم و ٹکراؤ ہوتے رہے ہیں۔ مذہب کے آنے کا مقصد یہ تھا کہ ایک ایسا نظام قائم ہو اور انسانی دماغ کی اصلاح ہو۔ دیکھیے، مذہب طاقت کے زور پر حالات کو بدلنے کا قائل نہیں ہے۔ جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے اس کو غور سے سنیے گا، مذہب طاقت کے زور پر حالات کو بدلنے کا قائل نہیں ہے۔ مذہب فکر بدلنا چاہتا ہے، مذہب ذہن کی تھنکنگ بدلنا چاہتا ہے، مذہب دماغ کے سانچے بدلنا چاہتا ہے۔ اس لیے کہ اگر آپ طاقت کے زور پر مجھے بدل دیں گے، یہ اتنا بڑا مجمع ہے، میں اکیلا ہوں، جو چاہے مجھ سے کرا سکتا ہے، لیکن اسی وقت تک جب یہ مجمع یہاں موجود ہے، لیکن جب میں تنہا ہوں گا تو وہی کروں گا جو میرا دل چاہتا ہے۔ تو معلومات، طاقت کے زور کے اوپر جو اقتدار قائم ہوتا ہے وہ اتنی دیر کا مہمان ہوتا ہے جب تک طاقت رہے، اور جب طاقت ختم ہو جاتی ہے تو اقتدار بھی ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر ذہن کی تھنکنگ بدل جاتی ہے تو طاقت رہے یا نہ رہے، آدمی ویسا ہی رہتا ہے جیسا آپ چاہتے ہیں۔
اسی لیے قرآن نے یہ بات کہی کہ لا اکراہ فی الدین، دین کے اندر جبر نہیں ہے، دین کے اندر زیادتی نہیں ہے. دین زیادتی کر کے کرے گا کیا؟ دین جبر کر کے کرے گا کیا؟ اس لیے کہ دین اچھی طرح جانتا ہے کہ طاقت کا راج 4 دن رہتا ہے، اس کے بعد ختم ہو جاتا ہے. دین کو قیامت تک رہنا ہے، لہذا دین ذہن بدلتا ہے، فکر بدلتا ہے، سوچنے کا طریقہ بدلتا ہے. عزیزان گرامی، دولت، اقتدار، حکومت، یہ تمام چیزیں انسان کو ہمیشہ سے پریشان کرتی آئی ہیں، لیکن کروڑوں درود اور اربوں سلام اس رسول عربی پر، جس نے اپنے سیرت پاک سے، اپنے کردار سے، اپنے اخلاق سے، اپنی تعلیمات سے، اپنی میٹھی زبان سے، اپنے بلند خلق عظیم سے انسان کے ذہن کو بدل دیا. دولت کس کو پیاری نہیں ہوتی؟ غربت سے کون نہیں بھاگتا؟ لیکن رسول نے دماغ تبدیل کر دیے تھے. دولت مند کو یہ احساس دلایا کہ دولت سبھی عزت نہیں ہے. غریب کو یہ احساس دلایا کہ غربت ذلت کا سبب نہیں ہے. نتیجہ یہ ہوا کہ جب بزم رسول میں ایک غریب آن کے بیٹھا اور ایک دولت مند نے اپنے قیمتی ابا کا دامن کھینچا، تو رسول نے اس کی دولت تقسیم نہیں کرائی. اس لیے کہ دولت تقسیم کرا دینا پرابلم کا حل نہیں تھا. دولت تقسیم ہو جاتی، لیکن جب اس کو پھر موقع ملتا تو اس سے چوگنی دولت کما کے ڈال دیتا. رسول نے یہ نہیں کہا کہ اپنا ایک پیسہ بھی اس کو دے دو، بلکہ نگاہ حقارت سے اس کو دیکھ کے کہا کہ کیا تو یہ سمجھتا ہے کہ تیری دولت اسے مل جائے گی یا اس کی غربت تجھے لگ جائے گی؟ اس کا ذہن بدل گیا. اس نے سوچا کہ دولت میری عزت کا سبب نہیں بنی، اس کی غریبی اس کی ذلت کا سبب نہیں بنی. جب فکر بدلی تو حالات بدلے. دیکھیے، سرمایہ کی تقسیم کا فلسفہ جو دنیا کے پاس ہے وہ اسلام کے پاس تھوڑا الگ ہے. دنیا کے پاس طاقت کے ذریعے سرمایہ کی تقسیم ہے، اسلام کے پاس فکر کے ذریعے سرمایہ کی تقسیم ہے. وہ شرمندہ ہوا، وہ نادم ہوا، انہوں نے ہاتھ جوڑے کہا یا رسول اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، میں اپنی غلطی پر نادم ہوں اور اب میں اپنی غلطی کا علاج یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اپنی آدھی دولت اس بھائی کو دینا چاہتا ہوں. ایک مالدار کی آدھی دولت مل رہی ہے ایک غریب کو جس کے جسم پر ثابوت کپڑے بھی نہیں ہیں، میں اپنی آدھی دولت اس کو دینا چاہتا ہوں. رسول نے اس کے اس عمل کے اوپر اس کی کوئی تعریف نہیں کی، بلکہ کہا ٹھیک ہے، اگر تو ایسا سوچتا ہے تو اس سے بھی تو پوچھ لے کہ یہ راضی ہے کہ نہیں. کہ دونوں طرف سے رضامندی ہونا چاہیے نا. جب اس سے سوال کیا اس نے کہ بھائی میں اپنی آدھی دولت آپ کو دینا چاہتا ہوں، تو ان کا نہیں مجھے نہیں چاہیے، آپ کی دولت آپ ہی کو مبارک ہو، مجھے آپ کی دولت نہیں چاہیے. کہا کیوں بھائی، تمہیں تو ضرورت ہے. کہا میں ایسی دولت لے کے کیا کروں جو انسان میں غرور پیدا کر دے. ہم نے اسلام نے فکر بدل دی، اسلام نے سوچنے سمجھنے کا طریقہ بدل دیا. مال کے اندر جو فرق ہے وہ یہ، اسلام کے اندر غلامی، اللہ اکبر، نہ پوچھیے غلامی کتنی دردناک بیماری ہے. سب انسان آزاد ہیں، یہ غلام بیٹھا ہوا ہے، ان کا آپ فلاں صاحب ہے، آپ فلاں صاحب ہے، آپ فلاں صاحب ہیں، یہ غلام ہے، یہ غلام ہے، یہ غلام ہے. تو غلام ہر وقت ڈنگ مار رہی ہے غلامی انسان کے، انسانیت کی توہین کر رہی ہے، انسانیت کی ذلت کر رہی ہے. حالانکہ اس کے پاس بھی وہی جسم ہے، وہی دماغ ہے، وہی خون ہے، وہی پیدائش کا پروسیجر ہے، وہی زندگی کا اصول ہے، سب کچھ وہی ہے، مگر سب کچھ وہی رکھتے ہوئے بھی غلام ہے، غلام ہے، غلام ہے. اسلام نے غلام کی اس طرح عزت افزائی فرمائی کہ جب مظل النبی بن کے تیار ہوئی،
مسجدیں ہیں اور ایک سے ایک مسجدیں ہیں. لیکن اس وقت کو سوچئے جب مسلمانوں نے پہلی مسجد بنائی جس کے اندر سرکار دو عالم نے خود کام کیا عام مسلمانوں کے ساتھ, اور ان کی زحمتیں بھی اس مسجد کی تعمیر میں شامل ہیں اور بن کے تیار ہوئی. تو مسجد میں دو ہی عہدے ہوتے ہیں, ایک پیش نماز کا عہدہ, ایک مؤذن کا عہدہ. مسجد میں دو پوسٹیں ہیں, ایک پیش نماز کی پوسٹ ہے جو نماز پڑھائے گا, ایک مؤذن کی پوسٹ ہے جو اذان دے گا. پیش نماز کی پوسٹ کو اللہ آلریڈی بھر چکا ہے, پیش نماز جو ہے وہ اپوائنٹڈ بائی گاڈ ہے, وہ تو اللہ کی طرف سے مقرر ہے. پیش نمازی مسجد میں حضور کریں گے, تشریف فرما ہے, لہذا پیش نماز کا تو سوال نہیں. اب مؤذن کا سوال ہے, مؤذن کو اپوائنٹ کرنے کا حق رسول کے پاس ہے, پیش نماز کو اپوائنٹ کرنے کا حق اللہ کے پاس تھا, اس نے اپوائنٹ کر دیا. اب مؤذن کو اپوائنٹ کرنے کا حق رسول کے پاس, مسجد بھری بھی ہے, ہر ایک بیٹھا ہوا ہے, عرب بھی ہیں, مالدار بھی ہیں, گورے بھی ہیں, آزاد بھی ہیں, خاندانی بھی ہیں, بڑے لوگ بھی ہیں, سبھی بیٹھے ہوئے ہیں, اور نماز کا وقت آ رہا ہے, ذرا دیر میں اذان ہونے والی ہے. نگاہ رسالت میں دیکھا, ہر ایک چہرے پر نظر گئی, مگر نہ چہرے دیکھے, نہ رنگ دیکھا, نہ خاندان دیکھا, ہر ایک کا دل دیکھا. ایک کالے غلام کا دل نور ایمان سے جگمگا رہا تھا, ایک کالے رنگ کے غلام کا دل نور ایمان سے جگمگا رہا تھا. رسول نے ایک گوشے میں بیٹھے ہوئے ایک کالے غلام کی طرف دیکھ کے کہا, بلال. اور بلال ہاتھ جوڑ کے کانپتے ہوئے اٹھے, آقا کیا حکم ہے؟ کہا, جاؤ اذان دو. یہ اذان نہیں ہو رہی تھی, یہ اسلام اعلان کر رہا تھا کہ ہمارے یہاں آقا و غلام, کالا و گورا, چھوٹا و بڑا کچھ نہیں ہے. جس کے دل میں جتنا ایمان ہے اتنا مرتبہ ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. بلال نے آزاد دی. بلال عرب نہیں تھے, نان عرب تھے, افریقن تھے. اذان کی چیک جو ہے وہ عربی میں لگی. ڈفرینٹ کنٹریز کے لوگ بہت سی لفظوں کا پروننسیشن نہیں کر سکتے ہیں. ہم انڈین جو ہیں, ہمارے اندر یہ خوبی ہے کہ ہم ہر لفظ کو پروننس کر لیتے ہیں. ہاں, یہ آپ کو شاید اپنی صفت نہیں معلوم ہے, یہ انڈینس جو ہے وہ ہر لفظ کو پروناؤنس کر لیتے ہیں. یہ انڈینس میں بڑی خاص صفت ہے, لیکن یہ صفت اور لوگوں میں نہیں ہے. انگریز سے آپ ٹے بلوائیے, نہیں بول پائے گا, ٹے کی جگہ ٹی بولتا ہے. اگر انگریز سے یہ کہو کہ لڑکی روتی ہے تو کہہ دے لڑکی روتی ہے. اگر عرب سے کہیے یہ کہو کہ روٹی پکی ہے تو کہ روٹی پکی ہے. وہ ٹے نہیں بولتا, اس لیے کہ اس کے الفابیٹ میں ٹے نہیں ہے عرب کے, اور انگریز کے الفابیٹ میں ٹے نہیں ہے. ہم دونوں بول لیتے ہیں, ہم روٹی بھی کہتے ہیں, روٹی بھی کہتے ہیں, دونوں بول لیتے ہیں. ٹے بھی پروناؤنس کرتے ہیں, ٹے بھی پروناؤنس کرتے ہیں, سمجھا؟ تو ظاہر ہے کہ جو دوسرے ملکوں کے باشندے ہوتے ہیں وہ دوسری لفظوں کے پروننسیشن میں تھوڑا سا ان کو ڈیفیکلٹی ہوتی ہے. یہ ایک نیچرل بات ہے. تو جناب بلال جو تھے, چونکہ افریقہ کے آئے ہوئے تھے, لہذا اذان میں شین ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, ہے نا, شین. وہ افریقن تھے تو ان کے علاقے میں شاہ جو تھا وہ شاہ کی طرح بولا جاتا تھا, وہ نہیں بول پاتے تھے. تو اب جب انہوں نے ان لفظوں کو پروناؤنس کیا تو وہ یوں پروناؤنس کیا کہ اسد ان لا الہ الا اللہ, اسد ان محمد رسول اللہ.